بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمت اللہ, میں ہوں اظہر محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں اظہر ٹی وی. میرے پیارے دوستو, آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کہ کس طرح ہم اوپو کے موبائلز میں اپنا ڈیٹا, پکچر, ویڈیوز, اپلیکیشن, ڈاکیومنٹس کس طرح سیکیور رکھ سکتے ہیں بغیر کسی اپلیکیشن کے ڈاؤن لوڈ کیے پلے اسٹور سے. فار ایگزامپل, گیلری والیٹ ہم ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں پکچر کو سیکیور رکھنے کے لیے, ایپ لوگ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں ایپ کو سیکیور رکھنے کے لیے. تو آج کی ویڈیو میں ہم وہ سب کچھ ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. اس سے پہلے میں ایک بات کہوں گا کہ اوپو اے فائیو ایس والے, اوپو کے موبائل اپنے سیکیور, مطلب سیکیور جگہ جہاں پر ہم اپنا ڈیٹا سیو کرتے ہیں تو وہاں پر اسکرین ریکارڈنگ الاؤڈ نہیں کرتا. اس لیے میں ایک دوسرے موبائل سے پکچر لے کر آپ لوگ کو اسکرین پہ ڈسپلے کروں گا, ٹھیک ہے میرے پیارے دوستو. اگر آپ لوگ وہ پریکٹیکل کریں گے تو آپ کو وہ سارے فنکشن سامنے آئیں گے. اگر آپ لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل سبسکرائب کریں, بیل آئکن پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری طرف سے آنے والی ہر ایک انفارمیٹیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. تو بڑھتے ہیں اپنے انفارمیٹیو ویڈیو کی جانب. ہاتے تو میرے پیارے دوستو, سب سے پہلے ہم نے کام کیا کرنا ہوتا ہے, سب سے پہلے ہم اپنے موبائل کے پکچرز, ڈاکومنٹس وغیرہ سب کچھ کو سیکیور کس طرح رکھ سکتے ہیں. تو ہم اپنے گیلری میں جاتے ہیں, یہاں پر آپ کو دیکھنے کو ملے گا موومنٹ کا آپشن. یہاں پر ہم پریس کرتے ہیں تو ہمیں یہ آپشن دیا جائے سیٹ دا پرائیویسی پاس ورڈ بیفور یوزنگ پرائیویٹ سیو. تو ہم یہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں, سیٹنگ سے بھی سیٹ کر سکتے ہیں. تو ہم یہاں سے سیٹ کرتے ہیں تو سیٹ پاس ورڈ پر جاتے ہیں. یہاں پر ہم سے مانگ رہے ہیں کہ کس طرح پاس ورڈ آپ نے دینا ہے. تو میں فور ڈیجٹ پاس ورڈ وہ سلیکٹ کر لیتا ہوں اور میں پاس ورڈ دے دیتا ہوں, ٹھیک ہے. میں نے پاس ورڈ دے دیا. اس کے بعد ہمارے پاس یہ آئے گا کہ اگر ان کیس آپ سے پاس ورڈ بھول جائے تو آپ کس طرح اپنے پاس ورڈ کو ریسیٹ کر سکتے ہو. تو یہاں پر آپ سے مانگ رہے ہیں واٹ از دا نیم آف ون آف یور ٹیچر. تو میں اپنے ٹیچر کا نام لکھ لیتا ہوں. آپ اپنے ٹیچر کا نام لکھ سکتے ہیں جو آپ کا فیوریٹ ہو, جو آپ کو ہر وقت یاد ہوگا. تو ڈن پہ کلک کرتے ہیں تو یہ ہو گیا ہمارا پرائیویٹ فوٹوز کا یہ آپشن, آپ دیکھتے ہیں بن گیا. ہم یہاں پر اپنے ویڈیوز ہو گئے, اپنے پکچرز ہو گئے, سب کچھ امپورٹ کر کے ہم سیکیور رکھ سکتے ہیں. فار ایگزامپل, یہ ہو گئی ویڈیو, یہ ہو گئی ویڈیو, یہ دو پکچرز, یہ پکچرز میں نے سلیکٹ کر دیا اور ڈن کر دیا. تو ابھی ہمارے ساتھ کہاں پر آ گئے, پرائیویٹ سیو میں ہمارے ساتھ آ گئے. اب اس کے بعد جو ہم کام کرنے والے, یہ تو ہو گئے پکچرز اور فوٹوز کا. اگر ہم دوبارہ اس کو ایکسس کرتے ہیں تو یہاں پر موومنٹ میں جائیں گے, پریس کریں گے, دوبارہ ہم سے پاس ورڈ ماریں گے گا, ہم پاس ورڈ دے دیں گے. ہم نے پاس ورڈ دے دیا, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس ہوگا, اوپن ہوگا یہ پرائیویٹ فوٹوز, جس میں ہمارے ساتھ وہ بھی آ جاتا ہے, ویڈیوز بھی آ جاتے ہیں اور ہمارے ساتھ پکچر بھی آ جاتے ہیں. اب بڑھتے ہیں کہ ہم اپنے ڈاکیومنٹس کو کس طرح سیکیور بنا سکتے ہیں. تو یہاں پر میں سیٹنگ میں جاتا ہوں, ٹھیک ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد ہمارے پاس یہاں پر فنگر پرنٹ یہ آپشن ہے, لیکن اس پہ ہم نے نہیں جانا, ہم نے اس والے آپشن پہ جانا ہے, سیکیورٹی والے پہ ہم نے, ٹھیک ہے. سیکیورٹی والے پہ ہم چلے گئے, یہاں پر ہمارے پاس آ رہا ہے پرائیویٹ سیف. پرائیویٹ سیف پر ہم جاتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم سے دوبارہ وہی پاس ورڈ مانگ رہا ہے. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں آڈیو کو ہم کس طرح وہ کر سکتے, امپورٹ کر سکتے ہیں. تو آڈیو پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پر امپورٹ فائل ہوگا. تو میں یہاں پر ایک آڈیو جنرلی سلیکٹ کر لیتا ہوں, وہ امپورٹ کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. امپورٹ ہو گیا. اب ڈاکیومنٹ کس طرح کر کے, ڈاکیومنٹ میں جاتا ہوں, یہاں پر میں کر دیتا ہوں ڈی آئی ٹی سیکنڈ سیمسٹر. میں یہ والا فار ایگزامپل وہ سلیکٹ کرتا ہوں, وہ ایڈ ٹو پرائیویٹ سیو کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا پرائیویٹ سیف میں آ گئے. اب ادھر میں ہمارے ساتھ مختلف قسم کی چیزیں آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. اے پی کے فائلز ہو گئے, جو بھی ہو آپ اس میں سیو کر سکتے ہیں. تو میرے پیارے دوستو, امید ہے آپ لوگوں کو ہماری اس ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح ہم بغیر اپلیکیشن کے اپنے موبائل میں ڈیٹا سیو کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ میں بتائیں آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, بیل آئکن پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری طرف سے آنے والی ہر ایک انفارمیٹیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. سر, ایک اور ویڈیوز بھی ہے میرے پاس, میرے مائنڈ میں, وہ میں اپلوڈ کروں گا اپنے چینل پر بہت جلد. اوپو کے موبائل کے متعلق, ویوو کے موبائل کے متعلق, ان شاء اللہ آپ ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیو دیکھ سکے. اپنے دوست اظہر محمود کی اجازت دیجیے, دیکھتے رہیے اظہر ٹی وی. ملیں گے اسی طرح ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.